बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। अली अमीन गंडापुर की अचानक पुरअसरार अंदाज में केपी के हाउस जाना, फिर पुरअसरार तरीके से गुमशुदगी और फिर अचानक खैबर पख्तूनख्वा असम्बली से बरामद होना, ये ऐसा मामला है जिसका दिफा तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा हैं उनके लिए बड़ा मुश्किल हो गया। और अब बिल आखिर मुराद सईद मैदान के अंदर आए हैं। उन्होंने बड़ा अहम ऐलान किया है, उसकी तफसील मैंने आपके सामने रखनी है। दूसरी तरफ डॉक्टर जाकिर नाइक ने हुकूमत पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक नया पंडोरा बॉक्स खोला है। ये क्या है ये भी आपको बताना है। और काजी फायज ईसा की एक्सटेंशन का सारा मंसूबा बढ़ गया है, ये राना सनाउल्लाह ने आज ऑफिशियली अनाउंस किया है। इसकी कुछ तफसील भी आपके सामने रखनी है। उम्मीद है वीडियो आप समाप्त करेंगे और हमेशा की तरह अपने कीमती फीडबैक से ज़रूर आगाह करेंगे। इस वक्त हुकूमत के पास आइनी तरमीम के लिए नंबर पूरा नहीं है। यही वजह है कि अभी तक पार्लियामेंट का इजलास नहीं बुलाया गया। तहरीक इंसाफ के जो अरकान हैं उनकी तलाश जारी है, लेकिन वो अभी तक मिल नहीं रहे। और अब राना सनाउल्लाह ने एक बड़ी अहम अनाउंसमेंट की है, और ये उन्होंने एक इंटरव्यू के अंदर, जो इंटरव्यू उन्होंने मोहम्मद मालक को दिया है, उसके अंदर उन्होंने कहा है कि काजी फायज ईसा ना एक्सटेंशन देना चाहते हैं, ना ही आइनी अदालत का सरबराह बनना चाहते हैं। अब इसकी एक चीज़ बड़ी वाज़ेह है कि राना सनाउल्लाह ये बता रहे हैं कि भाई अगर काजी साहब के लिए नंबर पूरा ना हुआ, जो कि अब तक नहीं है, तो फिर हम काजी साहब को इस तरीके से सेव एग्जिट देंगे। बगैर ये एग्जिट अब उनको दिया जा रहा है, और ये तासर दिया जा रहा है कुछ जो रिपोर्टर्स हैं उनके ज़रिए भी कि काजी साहब ने इनकार कर दिया, जबकि रियलिटी ये है कि ये राना सनाउल्लाह कहना चाह रहे हैं कि हमारे पास नंबर पूरा नहीं है, तो ना आइनी तरमीम उस तरीके से पास हो सकती है जिसमें काजी साहब की एक्सटेंशन हो। चूँकि फजल रहमान के साथ भी इस मामले के अंदर इतफाक़ नहीं है, और मौलाना फजल रहमान ये सारी जो आइनी तरमीम है इनको 25 अक्टूबर के बाद ले जाना चाहते हैं, ताकि काजी फायज ईसा का ये बाब हमेशा के लिए बंद हो। ये कमिटमेंट उन्होंने तहरीक इंसाफ वालों से भी की हुई है। आज जो मीटिंग हुई थी गुज़श्ता रोज़, जिस अंदाज में ऐवान सदर के अंदर, वो भी उसके अंदर फजल रहमान ने कोई वाज़े तौर पर हुकूमत को यकीन दहानी नहीं करवाई है। अगरचे पीपल्स पार्टी का जो एक मुसवदा है वो फजल रहमान के साथ शेयर किया गया है, जो उन्होंने अपने जो टीम मेंबर हैं कामरान मुर्तज़ा उनके हवाले किए है, और अब आपस के अंदर वो मीटिंग भी करेंगे। ये एक तो बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। दूसरी जो बड़ी खबर है उसका ताल्लुक डॉक्टर जाकिर नाइक से है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने आज बड़ा शिकवा किया है, बल्कि गुज़श्ता रोज़ अब हो गया है। तो उन्होंने ये शिकवा किया है कि वो पाकिस्तान की हुकूमत के मेहमान थे, और PIA जो है उन्होंने उनका सामान लाना था। अगर वो इंडिया में होते तो इस तरह उनके साथ ना होता। तो आज भी उन्होंने इंडियन जो आवाम है, जो उनको पहचानती है, जो उनको बड़ा अप्रिशिएट करती है, उनका उन्होंने जिक्र किया है। वो कहते हैं मैं हुकूमत पाकिस्तान का मेहमान था, मेरे वीज़े पर स्टेट गेस्ट लिखा हुआ था, मेरा सामान ज़्यादा हो गया तो PIA का CEO कहता है आपको 50% डिस्काउंट कर देंगे, अगर इंडिया होता तो फ्री होता था हो जाता। मैंने कहा कि फ्री दे दो, मैंने ठुकरा दिया। डॉक्टर जाकिर नाइक कहते हैं PI इंतज़ामिया जो है उन्होंने उनके साथ वो सलूक नहीं किया जिस सलूक के वो मुस्तहिक हैं। अब इस बयान को लेके बहुत सारी जो बातें हैं वो इस वक्त हो रही हैं, लेकिन ख़ास तौर पर जो मैं चीज़ आपके सामने रखनी है कि अली अमीन गंडापुर का मामला अभी तक हल नहीं हो रहा। यानी जिस अंदाज में वो इस्लामाबाद में दाखिल हुए, 26 नंबर चुंगी से अचानक जो है उनको रास्ता दिया गया। मारगला रोड पर पूरे काफिले को छोड़कर चंद गाड़ियों को लेके वो अचानक उन्होंने नीचे उतरे, और नीचे उतर के वो आगे गाड़ी में बैठ के तो वो पहुँचे जो है वो यहाँ से हमने देखा कि वो जो है वो इस्लामाबाद चाइना चौक पहुँच गए। अब ये बड़ी हैरत अंगेज़ डेवलपमेंट थी कि एक तरफ जो लोग हैं वो रुकावटों से लड़ रहे हैं, और अली अमीन गंडापुर अपने काफिले से निकलकर वो आगे जा चुके हैं, और वहाँ भी वो नहीं रुके। अचानक उन्होंने थोड़ी सी बैठ के गुफ्तगू की अपने लोगों से, और वहाँ से वो खैबर पख्तूनख्वा हाउस चले गए। वहाँ जो हुआ आपको इल्म है, इस पर बहुत सारी बातें हो रही हैं, लेकिन जो स्टोरी अली अमीन गंडापुर ने बयान की है, तहरीक इंसाफ के लोग इसका दिफा करने में नाकाम है। मायूसी है। कारकुनान एक मरतबा फिर उनके खिलाफ 9 मई पार्ट 2 लगा के तो इस वक्त अदालतों के अंदर उनको पेश किया जा रहा है, गिरफ्तार किया जा रहा है, इन दहशत गर्दी के मुकदमात दर्ज किए गए हैं। ये एक बहुत बड़ी इस वक्त डेवलपमेंट है। लेकिन इसके साथ ही मुराद सईद ने एक स्टेटमेंट जारी की है।
ایک سٹیٹمنٹ کے اندر واضح ہے کہ کل منگل اور بدھ 2 دن کے لیے عمران خان نے واضح کیا تھا کہ آپ نے بھرپور احتجاج کرنا ہے۔ اب اس کی انہوں نے ہدایات بھی دی ہیں، لیکن انہوں نے چند چیزیں کارکنوں کے لیے، تحریک انصاف کے لیے بھی رکھی ہیں، جو ایک قائدانہ کردار انہوں نے ادا کیا ہے اس پوری صورتحال کے اندر۔ جب انہوں نے دیکھا کہ پریشانی ہے، مایوسی ہے، چونکہ تحریک انصاف کے جو کارکن ہیں وہ ان کو عمران خان کے بعد اپنا نظریاتی ایک بڑا لیڈر مانتے ہیں، انہوں نے کہا کہ کھڑے رہنا ہے میں، یہ بھی میرا ایمان ہے کہ زندگی موت اللہ کے ہاتھ میں ہے، میری قوم گواہ ہے، خود کو لاکھ واضح خطرات کے باوجود امن مار جلسوں عمران خان کی عدالت پیشیوں بنی گالہ اور زمان پارک کے کیمپوں میں حاضر رہا ہوں، مگر اب جو حکم ہے سو ہے، میں اس حکم کی مصلحت سے واقف نہیں، نہ ہی میں خود کو اس تحریک کے لازم و ملزوم سمجھتا ہوں، مگر ڈسپلن میرے لیڈر سے میری وفاداری کا تقاضا کرتا ہے، مجھے جتنا بھی ناگوار ہے لاکھ جبر سے ہی، مگر میں اپنے عہد وفا کا پابند ہوں۔ تو یہ وہ بتاتے ہیں کہ ان کا دل تو کرتا ہے کہ وہ عوام کے اندر آ جائیں، لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان نے ان کو روکا ہوا ہے اور ان کو زندگی کے اس طرح کے تھریٹ ہیں، حالانکہ زندگی اور موت اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ وہ کہتے ہیں اسی طرح ایک اور پابندی میں نے خود پر لگا رکھی ہے کہ پارٹی کے اندرونی معاملات پر پبلک فورم پر بات نہ کرنے کی، مگر میرا اپنی قوم سے وعدہ ہے، میرا کوئی بھی اصول کسی بھی شخص سے تعلق آپ سے اور عمران خان سے میرے تعلق سے بڑھ کر نہیں ہے، مجھ سے منسوب ہر شخص اس بات پر گواہ ہے کہ عمران خان کا نظریہ، اس کی قوم میری زندگی میں ہر رشتے سے مقدم ہے۔ جس دن مجھے یہ یقین ہو گیا کہ پارٹی قیادت نے عمران خان سے غداری کی ہے، آپ مجھے ہر لحاظ سے اس مروت سے آزاد پائیں گے، مگر اس دن تک مجھے اور آپ کو اپنے ذہن تمام امکانات کے لیے کھلا رکھنا ہے۔ بدگمانی گھن کی طرح ہوتی ہے، اپنی سوچ کو بدگمانی کے سائے سے محفوظ رکھنا ہے، اور عین ممکن ہے یہ ہمارے خلاف بطور ہتھیار استعمال ہو رہی ہو۔ میں جانتا ہوں کہ طے شدہ حکمت عملی اور خان کی واضح ہدایات پر عمل درآمد نہیں ہوا، مگر میں فی الوقت اسے غفلت گردانوں گا۔ میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ ہم میں سے کوئی بھی عمران خان نہیں ہے، ہم عمران خان بننے کی کوشش کر رہے ہیں، اور اس کوشش میں ہم کوتاہیوں کے مرتکب ہوں گے۔ ان کوتاہیوں کی قیمت کا اندازہ رکھتے ہوئے ذمہ داری کا مظاہرہ لازم ہے، مگر یہ بھی اللہ کے اپنے بندوں کو دی تسلی ہے کہ کیا خبر جس چیز کو تم اپنے لیے برا سمجھو وہی تمہارے حق میں بہتر ہو۔ یہ بھی ممکن ہے کہ وہ ہمیں ہر سہارے، ہر بیساکھی سے آزاد ہو کر کسی اپنی امید وابستہ کیے بغیر اپنے بل پر لڑنا سکھا رہا ہو، اور لڑنا تو ہے بہر طور ہر صورت، کیونکہ یہ مسئلہ کسی اور کا نہیں ہمارا ہے، یہ ہمارے ملک کا کسی کا اور کا نہیں، یہ ہمارا ہے۔ تو یہ ساری باتیں انہوں نے کی ہے۔ میری قیادت سے درخواست ہے آپ کو، خان صاحب نے ڈی چوک احتجاج جاری رکھنے کے ساتھ ساتھ منگل اور بدھ کو جو ہے وہ احتجاج، انہوں نے کہا کہ یہ ہدایات تھیں، اس کا نوٹیفیکیشن جاری کیا جائے، یعنی وہ تحریری طور پر اس کی آفیشیل کاپی قوم کے سامنے شیئر کی جائے۔ یعنی منگل اور بدھ کو انہوں نے بتایا ہے کہ پھر جو ہے وہ بھرپور احتجاج کیا جائے، لیکن انہوں نے کہا کہ جس دن مجھے یہ یقین ہو گیا کہ میری پارٹی نے عمران خان سے قیادت نے عمران خان سے غداری کی ہے، آپ مجھے ہر لحاظ، ہر مروت سے آزاد پائیں گے، مگر اس دن تک مجھے اور آپ کو اپنا ذہن جو ہے وہ صاف رکھنا ہے۔ تو جس انداز کے اندر جو ہے وہ انہوں نے رہنمائی کی ہے، یہ یقیناً تحریک انصاف کے اندر جو معاملات ہیں ان کو بہتر کرنے کی ایک بھرپور کوشش ہے۔ لیکن اب جو انہوں نے سٹیٹمنٹ جاری کی اس کے اندر انہوں نے کچھ چیزیں اور بھی رکھی ہیں، لیکن میں ایک خبر اور آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ یہ علینا شگری ہیں، یہ صحافی ہیں، وہ بتا رہی ہیں کہ پی ٹی آئی سینٹرل میڈیا کمیٹی کے اراکین نے رؤوف حسن کو بتایا کہ ان کے پاس گنڈا پور کی گمشدگی کا کوئی دفاع نہیں ہے، انہوں نے مونال کے چھپنے اور چڑھنے کی کہانی خریدنے سے انکار کر دیا ہے، اس لیے وہ ٹی وی پر نہیں جائیں گے۔ تو یہ اب رؤوف حسن جو ہے انہوں نے اب یہ بتایا ہے۔ اب یہ ساری جو اس وقت صورتحال ہے، وہ علی امین گنڈا پور اس وقت بڑے مشکوک ہو گئے ہیں، لیکن دوسری طرف عمران خان سے چونکہ ملاقات اب کسی کی ہو نہیں رہی کہ وہ پوری جو صورتحال ہے اس کو جانچیں۔ بہت ساری افواہیں بھی گرم ہوئی کہ شاید ملاقات ہوئی علی امین گنڈا پور کی، تو وہ ملاقات کی تو تصدیق نہیں ہوئی۔ بہر طور تحریک انصاف کے کچھ اور رہنماؤں کی جو ملاقات ہے اس کا دعویٰ میں نے آپ کے سامنے ایک ویڈیو میں رکھا تھا، جو مہتاب حیدر جنگ نیوز کے بڑے عام رپورٹر ہیں انہوں نے رکھی تھی۔ اب اس پوری صورتحال کے اندر جو تحریک انصاف کے کارکنان اس وقت قید کے اندر ہیں، دہشت گردی کے مقدمات وہ بھگت رہے ہیں،
اور اس کے ساتھ ان کے لمبے لمبے جو یہاں پہ جسمانی ریمانڈ ہیں وہ جج صاحب بھی دیتے ہیں، اور ججز کو بھی یہ پتہ بھی ہوتا ہے کہ یہ ایک پولیٹیکل موومنٹ ہے، لیکن اس کے باوجود وہ ان کو محسوس نہیں ہوتا کہ یہ کتنا بڑا ظلم ہے کہ ایک لمبا قسم کا جو ہے وہ آپ ریمانڈ دے دیں۔ عمران خان اور عمران خان کی جو بہنیں ہیں ان کا 1 دن کا جسمانی ریمانڈ دیا گیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں اس کے بعد جج صاحب ان کو جوڈیشل کرتے ہیں یا مزید جسمانی ریمانڈ کے لیے حوالے کرتے ہیں۔ اب یہ ساری صورتحال کے اندر جو ہے جو بات اینڈ پہ بڑی عام کی ہے جو یہاں پہ انہوں نے کہا ہے کہ متحد رہنا ہے، احتجاجی تحریک کے لیے پیغام جاری کریں، اور ابھی منگل اور بدھ یعنی آج اور کل یہ 2 دن بھرپور جو احتجاج ہے اس کو ریکارڈ کروانا ہے۔ ابھی مزید بدگمانیوں کا شکار نہیں ہونا، بلکہ دیکھیں گے ممکن ہے اس کے اندر خیر ہو۔ باقی جو عمران خان کہیں گے تو عمران خان سے کوئی بھی جو غداری کرے گا ہم اس سے بغاوت کریں گے۔ تو یہ ایک فوری طور پہ مراد سعید کا سامنے آنا اور ایک بڑا لمبا اور واضح پیغام دینا، یہ تحریک انصاف کے اندر بڑا خوش آئند قرار دیا جا رہا ہے، چونکہ جو اس وقت موقع پہ موجود قیادت ہے ان کے لیے بڑا مشکل ہو گیا علی امین گنڈا پور کا دفاع کرنا۔ پاکستان زندہ باد۔